ظلم کے سامنے انسان نہیں گر سکتا، اپنے مسلک سے مسلمان نہیں گر سکتا۔ تم نے سمجھا ہی نہیں ہے ابھی مسلک کا اصول، لاشیں گر سکتی ہیں رضا خان نہیں گر سکتا۔ تم نے سمجھا ہی نہیں ہے ابھی مسلک کا اصول، لاشیں گر سکتی ہیں رضا خان نہیں گر سکتا۔ اور لوگ بات کرتے ہیں تاج و شریعہ کی، سنیں، دیکھتے ہیں جو ہمیشہ کرب، لاشیں گر سکتی ہیں رضا خان نہیں گر سکتا۔ اور لوگ تاج و شریعہ کی بات کرتے ہیں، سنیں، دیکھتے ہیں جو ہمیشہ کربلا کے روبرو، دیکھتے ہیں جو ہمیشہ کربلا کے روبرو، وہ جلاتے ہیں چراغوں کو ہوا کے روبرو، دیکھتے ہیں جو ہمیشہ کربلا کے روبرو، وہ جلاتے ہیں چراغوں کو ہوا کے روبرو۔ دو منٹ میں علم کا تجھ کو پتا چل جائے گا، بات کر کے دیکھ لے اختر رضا کے روبرو۔ دو منٹ میں علم کا تجھ کو پتا چل جائے گا، بات کر کے دیکھ لے تو اختر رضا کے روبرو۔ چونکہ وقت بہت کم ہے، الحمدللہ بہت خوبصورت یہ محفل ہے، اس محفل میں نظر آنے والے لوگ بھی شریک ہیں اور نظر نہ آنے والے لوگ بھی شریک ہیں۔ اتنا خوبصورت آپ سن رہے ہیں کہ مائک پر ہر آنے والے شخص کو آپ سن بھی رہے ہیں، اس کی پذیرائی بھی کر رہے ہیں۔ اگر کوئی گونگا شخص بھی مائک پر آ جائے تو اسے بھی کامیاب ہونے سے کوئی روک نہیں سکتا ہے، الحمدللہ۔ میں آپ کی سماعتوں کی شرافت کو اپنی نظامت کے ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں۔ کہا کسی نے ہم سے کدھر گلزارے ملت ہیں، کہا ہم سے کسی نے کدھر گلزارے ملت ہیں، دکھا کے دل کو ہم بولے ادھر گلزارے ملت ہیں، دکھا کے دل کو ہم بولے ادھر گلزارے ملت ہیں۔ بہت بہت شکریہ حضرات، خوبصورت محفل ہے، خوبصورت ماحول میں بزرگوں کا حکم ہے کہ ایک خوبصورت تقریر کروا دی جائے اس شخص کی جس کی تقریر کو سن کر کے وہابی ایسے ہی پریشان رہتے ہیں جیسے بنا ٹکٹ سفر کرنے والے لوگ ٹی ٹی سے پریشان رہتے ہیں۔ وہ آفاقی لہجہ، وہ خطیب جس پر پورا ملک ناز کرتا ہے، جس کی قدم کی برکتوں سے پورا ملک قابل صد افتخار ہوا ہے، جس کو ہم سننا چاہتے ہیں، اسٹیج پر جتنے بھی علماء کرام بیٹھے وہ سننا چاہتے ہیں، اور ممبر نور پر علماء کرام کی موجودگی سے ہماری پیشانیوں پر سعادت کی صبحیں طلوع ہو رہی ہیں۔ چونکہ اب اور باتیں کرنے کا وقت نہیں ہے اور نہ ہی اشعار پہنچانے کا وقت ہے، وقت یہ ہے کہ خوبصورت تقریر سے آپ ملاقات کر لیں۔ خطابت کے میدان کا ایک بڑا ہی ادیبانہ ذہنیت کا مالک، نادر لب و لہجے میں خطاب کرنے والا وجود، جو تمام تر بکھرے ہوئے کانچ کے ٹکڑوں کو اکٹھا کر کے اعلیٰ حضرت کے مسلک کا آئینہ بنا دیتا ہے، جو تمام تر بکھری ہوئی شعور و فکر کی تمام تر باریکیوں کو اور اس کے تانے بانے کو اکٹھا کر کے مفتی اعظم ہند کے تقوی کی چادر بنا دیتا ہے، جو تمام تر بے چین اور بے قرار دلوں کو اپنے جملوں کی مٹھیوں میں قید کرنا چاہے اور پھر جب انہیں آزاد کرتا ہے تو ان کے گلے میں شریعت و سنت کا پٹا مسکرانے لگتا ہے، جس کے دل کے فریم میں سرکار اعلیٰ حضرت کی محبت کا ٹکڑا مسکرا رہا ہے، اس عظیم شخصیت کو دنیا خلیفہ مفتی اعظم ہند شہباز دکن حضرت علامہ الشاہ مفتی محمد مجیب علی رضوی کے نام سے جانتی ہے۔ اس عظیم شخصیت کا، بزرگوں کی قیمتی امانت کا زوردار نعروں سے استقبال کر لے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ بھیڑ کے ماحول میں رہ کر بھی تنہا کون ہے، یہ تو جھوٹے بھی بتا دیں گے کہ سچا کون ہے۔ بھیڑیوں کی بھیڑ میں تم شیر کو آنے تو دو، فیصلہ ہو جائے گا جنگل کا راجہ کون ہے۔